وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے جی این این کی پہلی سالگرہ پر انتظامیہ اور ٹیم کو مبارکباد دی ہے. ان کا کہنا تھا کہ جی این این کی کامیابی کے لیے دعا گو ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں جی این این چینل کی پہلی سالگرہ پر ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ان کی کامیابی کے لیے دعا گو ہوں.